اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الم تر الى الذين خرجوا من ديارهم وهم الوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم احياهم ان لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون صدق الله العظيم قرآن پاک میں امت محمدیہ علی صاحب الصلاة والتسلیم کی ہدایت رہنمائی کے لیے اللہ جل شانہ نے پہلی امتوں کے کچھ گزرے واقعات قصے بھی ذکر فرمائے ہیں جن میں سے ایک قصہ آج تلاوت کی گئی آیت کریمہ میں ذکر ہے معاملہ یہ ہے بنی اسرائیل میں ایک بستی تھی خطرہ پیدا ہوا کہ وبا پھیل رہی ہے اور اس سے سب کو نقصان ہو رہا ہے جانے جا رہی ہیں اموات ہو رہی ہیں یا یہ وجہ بھی ذکر ہے جہاد کا حکم ہوا تو اس خیال سے کہ ہمیں بھی اللہ کے رستے میں نکلنا پڑے گا

اللہ جل شانہو کو ناپسند آیا اور ان کی اصلاح فرمائی ارشاد ہوا اَلَمْ تَرَئِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِیَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوبُونَ حضر الموت کیا نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو نکلے اپنے گھروں سے اس حال میں کہ وہ ہزاروں کے اندر تھے موت کے ڈر سے خداوند قدوس نے اپنی قدرت سے سب کو حکم دیا موتو مر جاؤ چنانچہ سب پر موت تاری ہو گئی موت اس کا سبب بیماری بھی ہو سکتی ہے دشمن سے مقابلہ بھی ہو سکتا ہے اور کوئی دوسرا سبب بھی لیکن, لیکن اصل, اصل تو موت اللہ, اللہ کے امر کا نام ہے اصل تو موت اللہ کے امر کا نام ہے روح کے بارے میں سوال کیا, کیا گیا وہ عَنِ الرُّوح روح کیا چیز جی ہے ارشاد فرما قُلِ الرُّوحُ من امر ربی روح رب کے امر کا نام ہے روح کا آنا بھی اور روح کا جانا بھی تو موت کے اسباب تو ہیں لیکن اصل تو موت اللہ جل شانہو کے امر اور حکم کا نام ہے جب حکم متوجہ ہوگا کسی سبب کے ساتھ موت آئے یا بلا سبب موت آ کر رہے گی واللہ یحیی و یمید اللہ ہی حیات بخشتے ہیں زندگی دیتے ہیں اور اللہ ہی کے حکم پر موت آتی ہے اللہ ہی موت دیتے ہیں تو یہ لوگ ہزاروں کی تعداد میں مر گئے لکھا ہے سات دن تک یہ ایسے ہی مرے پڑے رہے پھر ایک پیغمبر علیہ السلام کا گزر ہوا اللہ نے انہیں وحی کی انہوں نے دعا فرمائی اور ان کی دعا کی برکت سے انہیں دوبارہ زندگی بخشی گئی ثم احیاہم پھر اللہ نے انہیں زندگی بخشی اب ان کے ساتھ یہ جو معاملہ ہوا ایک تو یہ سبق دینا تھا اور قرآن میں اس کا ذکر کیا یہی سبق مقصود ہے کہ کبھی بھی موت, موت کے ڈر سے بھاگو, بھاگو نہیں موت بیماری, بیماری سے نہیں آتی جہاد فی سبیل اللہ اللہ, اللہ, اللہ کے رستے, رستے میں لڑنے سے جی نہ چراؤ لڑنے سے موت نہیں آتی, نہیں آتی اللہ, اللہ کے, حکموں کے, کے حکموں کے پابند اور تابدار رہو موت اللہ, اللہ کے حکم سے آئے گی میدان جہاد, جہاد میں بھی آ سکتی ہے اور گھر کے کسی کمرے میں بستر پر پڑے پڑے بیماری میں بھی آ سکتی ہے اور صحت تندرستی کی حالت میں بھی اللہ کی طرف دیکھتے رہو ڈرتے رہو. رہو اللہ کی مانتے رہو اللہ کے حکموں کے پابند رہو اللہ کی طرف نظر اٹھے اللہ کے غیر سے نظریں پھیر لو دوسرا سبب یہ ذکر کرنا تھا دوسرا سبب یہ ذکر کرنا تھا اور اس ذکر کرنے سے مقصد یہ ہے کہ موت سے بھاگ نہیں سکتے تکونو یدرکم الموت جہاں بھی تم ہوگے موت آ کر رہے گی موت آ کر رہے گی موت سے فرار ممکن نہیں بندہ آگے کو چل رہا ہے چالیس سال کا ہوا پچاس ساٹھ سال کا اور موت اس کے تعاقب میں ہے جہاں بھی موت حکم ہوا اس کو جاپ پڑے گی اور اس کو پکڑ لے گی اور موت آ کر رہے گی لہٰذا موت سے بھاگنا صحیح نہیں جان بچانا کسی خطرے سے وہ تو ضروری ہے لیکن یہ سمجھنا کہ اگر میں یوں کر لوں جہاد کے لیے نہ نکلوں بیماری سے بھاگ جاؤں تو میں بچ جاؤں گا ایسے ممکن نہیں اس لیے کہ اللہ کے عمر سے بچنا ممکن نہیں ہے بندہ موت و حیات کو اللہ کی ملکیت سمجھے خود کو بھی اللہ کی ملکیت سمجھے اور اللہ کے حکم کا بہر صورت پابند رہے موت میں آنا ہے اور موت آ کر رہے گی عقل مند وہی ہے جو موت سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے اللہ سمجھ دے عمل کی توفیق بخشے